آپ بجا فرما رہے ہیں، میں ایسی بے شمار ماؤں کو جانتا ہوں جو زبردستی اپنے بچوں کو ٹھونستی ہیں کھانے، کہتے ہیں کچھ نہیں بنتا اس کا، یوگرٹ ہی کھا لے، زبردستی ٹی وی دکھا کے، فون دے کے۔ میں خود ایک ایسے بچے کو جانتا ہوں کہ آج سے کافی عرصہ پہلے تو میں نے اپنی آنکھوں سے دیکھا کہ اس کی والدہ اس کو پکڑ کے زبردستی اس کا منہ کھول کے یوگرٹ اس کے منہ کے اندر انڈیلتی تھی، اور ایک ڈبیا نہیں، چار چار پانچ پانچ ڈبیاں، چھ پانچ، چار سال کا بچہ تھا میرا خیال وہ، تو اس نے اسے، میں نے خود، میں نے ان کو اس زمانے بھی، میں حالانکہ ہومیوپیتھ تو نہیں تھا نا، میں ڈاکٹر تھا، لیکن میں ان کو منع کرتا تھا کہ آپ ایسا نہ کریں، آپ غلط کر رہی ہیں، تو وہ مجھے اکثر ڈانٹ دیتی اس کے آگے سے، تو میں نے چپ ہو جانا۔ تو آج اگر آپ اس بچے کو دیکھیں تو آپ اس کو پہچان نہیں سکیں گے، وہ یہ عموم صوفے پہ بیٹھ نہیں سکتا، اتنا موٹا ہو گیا، کیونکہ اس کو عادت بڑھ گئی ہے، پھر اس نے بے شمار کھانا شروع کر دیا، جانوروں سے بڑھ کے وہ کھاتا تھا، اس کو تسلی نہیں ہوتی تھی، اگر ایک دیگ چاول کی دے دیں تو وہ کھا جاتا تھا، تو اتنا اس کا وہ میدا بڑا ہو گیا اور سارا کچھ ہو گیا۔ تو آج میں بتا رہا ہوں کہ وہ صوفے پہ بیٹھ نہیں سکتا، اس لیے میری ماؤں سے جو نئی مائیں بن رہی ہیں یا جو بن چکی ہیں، نہایت ادب سے درخواست ہے کہ زیادتی نہ کریں اپنے بچوں کے ساتھ۔ اگر بچے نے ایک ٹائم نہیں کھایا تو کچھ نہیں ہوتا، آپ کی ساس آپ کو کچھ نہیں کہتی کہ آپ نے بچہ کمزور کر دیا، آپ بچے کی ماں ہیں، آپ کو زیادہ احساس ہے سب سے، اس لیے کبھی بھی بچوں کے ساتھ زیادتی نہ کریں۔ ہاں، ان کو یہ نمکین چیزیں جیسے محترمہ مینی صاحب نے فرمایا، یہ کرپس وغیرہ دینے سے احتیاط کریں، میٹھی میٹھا زیادہ دینے سے احتیاط کریں۔ ہم اکثر لوگ یہ کرتے ہیں کہ پہلے میٹھی چیز دے دیتے ہیں کھانے کو بچوں کو، اس کے بعد کہتے ہیں کہ اب یہ کھانا نہیں کھا رہا، کھانا وہ کیسے کھائے گا، جب آپ نے میٹھا دے کے اس کا بلڈ شوگر پہلے ہی ہائی کر دیا ہے تو کہاں سے کھانا اب کھائے گا۔ ایسے لوگ ہم سوچتے نہیں، ہم وہی پرانی رسموں کے دادوں پردادوں کی باتیں سنتے آ رہے ہیں، جی نہیں انہیں چوری کٹ کٹ کھوائی تھی، انہیں یہ کٹ کٹ کھوایا تو انہیں وہ کٹ کٹ کھوایا، یہ وہ زمانہ نہیں ہے، زمانہ چینج ہو گیا ہے، اس لیے برائے مہربانی آپ بھی اپنے آپ کو چینج کریں۔ میں نے کبھی آج تک کسی جرمن عورت کو اس طرح زبردستی کرتے ہوئے بچے کو ساتھ کھانا کھلاتے نہیں دیکھا۔ میں ایک لمبے عرصے سے یہاں مقیم ہوں، میں نے کہیں یورپ میں کسی یورپین ماں کو اپنے بچے کے ساتھ اس طرح زیادتی کرتے نہیں دیکھا جس طرح ہم اپنے بچوں کے ساتھ زیادتی کرتے ہیں اور ان کو کھانا ٹھونستے ہیں۔ تو اس لیے ان چیزوں سے بچنا چاہیے، بچے کو بھوک لگے گی بچہ خود مانگے گا، اگر خدا نخواستہ آپ کا بچہ دو تین دن سے کچھ نہیں مانگ رہا تو پھر اس کی فکر کریں، اس کے معدے میں پرابلم ہے، اس کے انتڑیوں میں پرابلم ہے، تو اس کے لیے اس کو کوئی بہت بڑے ڈاکٹر کو دکھانے کی ضرورت نہیں ہے، جی کہ آپ کو ٹرمین نہیں مل رہی ڈاکٹر کی تو اب ہم کیا کریں، نیٹرم سلف، نیٹرم فاس، میگ فاس، سلیشیا، فیرم فاس، یہ دوائیں اگر آپ کے پاس گھر میں موجود ہیں تو ان کو دو تین دفعہ دن میں دیں تو اللہ تعالیٰ کے فضل سے تو بچہ خود بخود مانگ کھانا مانگنا شروع کرنا شروع کر دے گا۔ اس لیے میں نے ضمناً یہ باتیں بتائی ہیں کیونکہ ایسے واقعات میرے مجھے اکثر روزانہ ملتے ہیں، تو جی یہ ہو گیا، اس نے یہ نہیں کھایا، پھر میں نے یہ کھلا دیا، پھر اس نے وہ نہیں کھایا، پھر میں نے اس کو یہ دے دیا۔ اس طرح مت کریں اپنے بچوں کے ساتھ، آپ یورپ میں رہ رہے ہیں، آپ امریکہ میں رہ رہے ہیں، آپ کینیڈا میں رہ رہے ہیں، آپ کو کم سے کم یہ بھی تو سیکھنا، اگر باقی ان کی چیزیں سیکھ رہے ہیں تو یہ بھی تو سیکھیں، کبھی کسی یورپین یا ویسٹرن ماں کو آپ زبردستی بچے کو کھانا کھلاتے نہیں دیکھیں۔ جزاک اللہ۔